اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین سیدنا و نبینا شفیع ذنوبنا حبیب نفوسنا مولانا مولا الکونین جد الحسن والحسین بالقاسم محمد طیبین الطاہرین المظلومین المعصومین انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا۔ برادران محترم، عزیزان گرامی، کچھ گفتگو چند منٹ کی جائے اس سے پہلے آپ سے التجا ہے، ایک بار سورہ ہم، 3 بار سورہ قل اللہ کی تلاوت کر کے یوسف بھائی مقادم اور ان کی اہلیہ زینب بھائی یوسف بھائی مقادم کے روح کے احسان کر دیں اور تمام مومنون بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ سیاست کرو گے کیا ہوگا؟ ہر چیز میں سیاست کرو گے تو اسی وجہ تباہ ہے، ختم ہو جائے گا۔ میٹنگ برادران محترم، عزیزان گرامی، عالم اپنی آخری کتاب ہدایت نظام 29ویں پارے سورہ دہر کی 3ری آیت میں ارشاد فرما رہا ہے کہ میں نے ہدایت کا انتظام کیا ہے، تم چاہے شکر کرو یا کفر۔ اگر ہدایت حاصل کی تو شکر کیا، اگر ہدایت نہیں حاصل کی تو کفر کیا۔ دیکھو میرے بندے، تمہارا کام ہدایت کا انتظام کرنا نہیں، یہ ہمارا کام ہے، تمہارا کام اطاعت کرنا ہے۔ اس والا انسان نے جب بھی ہدایت کا انتظام کرنا چاہا ناکامیابی ہوئی، یہاں تک کہ اس موجودہ ترقی یافتہ دور میں بھی انسان اپنا مقصد حیات معین نہ کر سکا۔ اس ساری کائنات پر سے جتنے پردے ہٹتے جاتے ہیں، انسان کی آنکھوں میں پردے پھوٹتے جاتے ہیں، یہی گمراہی کی منزل ہے۔ ہدایت کی منزل تو یہ ہے کہ سارے عالم پر سے پردوں کو ہٹا دیا جائے، پھر بھی ایمان و یقین میں اضافہ نہ ہو۔ معلوم ہوا کہ ایمان اتنا مستحکم ہونا چاہیے، یقین اتنا پختہ ہونا چاہیے، کتنی بھی آندھیاں کیوں نہ چلیں، کتنی بھی زمین کو جھٹکے کیوں نہ لگیں، کتنی بھی مصیبت کیوں نہ آئے، ذرہ برابر بھی شک و شبہ کی گنجائش نہیں ہے۔ ہم نے مانا ہی نہیں تو دل سے مانا ہے، ذرہ برابر یہاں شک جو ذرہ جو ہاتھوں سے اٹھایا نہیں جاتا، سورج جو نہیں چمکتا، اتنی بھی شک کی اگر گنجائش ہم نے کیا تو ہم
काम सब बेकार, चले गए फिर हम, कोई फायदा नहीं होगा हमारा। तो शक की गुंजाइश हमारी क्या यही नहीं है, हम उस मर्तबे से देखते हैं, उस बुलंदी पे ये है कि उस बुलंदी तक इंसान की फिक्र पहुंचना नामुमकिन है। जो इनसे मुंसलिक हो गया, इनके रोज़े का खादिम बन गया, उसकी इतनी ताकत हो जाती है, ये अता कर देते हैं कि जमीन पे बैठे बैठे जन्नत में मकान बना के भेज देता है। इतनी ताकत हो जाती है, अगर वो कह दे तो बारिश नहीं होती तो बारिश हो जाए। सलमान भेजे मोहम्मद वाले। मिर्जा कुम्मी कुर्ब में शहजादी के रोजे में रहते थे, जरी मुबारक की सफाई करते थे, झाड़ू लगाते थे वहां। उनको मर्तबा मिल गया। एक दौर ऐसा गुजरा कि ईरान में बारिश नहीं हुई, पब्लिक बहुत परेशान हो गई, उलमा के पास आई कि उलमा से चल के इल्तिजा करें, वो हमारे लिए दुआ करें, शहजादी से रोजे में जाके वो बारिश हो जाए। 70 उलमा को चुना गया, वो भी सादा। फिर उसमें से जो उनसे ज्यादा काबिल थे, इल्म वाले थे, मुत्तकी परहेजगार, 7 उलमा को चुना गया। फिर 7 ने मिलकर 3 उलमा को चुना जो सादात थे, अमामे वाले और बुजुर्ग थे। कहा आप दुआ कीजिए जाके शहजादी से, शहजादी खुदा से इल्तिजा करें, बारिश हो जाए। अब ये 3 उलमा जाके जरी से लिपट के दुआ करते रहे, बारिश ना हुई। तीसरा दिन जब हुआ तो मिर्जा कुम्मी ख्वाब में आए और कहने लगे, हुजूर इसकी ज़हमत आप शहजादी को क्यों दे रही हैं? अगर ये बात आप मुझसे कह देते तो मैं खुदा से दुआ कर देता, बारिश हो जाती। अब जब हुजूर थे इनकी आँख खुली, सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद वाले अब जब आँख खुली तो इन्होंने अपने साथी को बताया कि मिर्जा कुम्मी ख्वाब में आए थे। पता लगाया तो बगल में शहजादी जहाँ रोज़ा है, जो इलाक गए जानते हैं, कब्रिस्तान है, उस कब्रिस्तान में गए, वहाँ पूछा कि हाँ मिर्जा कुम्मी की कब्र फला जहाँ है। ये उलमा गए, उनसे इल्तिजा किया, अभी दुआ कर ही रहे थे कि आप खुदा से मेरे लिए इतनी इल्तिजा कर दीजिए कि बारिश हो जाए। दुआ मुकम्मल ना हुई थी कि बारिश आ गई, अब्र आ गया और मूसलाधार इतनी बारिश हुई कि चाहे तब पानी पानी दिखाई देने लगा। अब उलमा वापस आए, फिर उलमा ने सोचा, मैंने तो ये बात उनसे दुआ की कि शहजादी को जहमत नहीं देना है, तो अब किस बात के लिए हम शहजादी को जहमत दे? वो तो पूछा ही नहीं इनसे, मिर्जा कुम्मी से ये तो पूछा ही नहीं कि किस बात के लिए उन्हें भी जहमत दें आप शहजादी को। फिर लोगों ने वही किया, 3 दिन तक चलिए दुआ करते हैं, मिर्जा कुम्मी शायद मेरी कोई मदद कर दे। जब तीसरा दिन हुआ तो ख्वाब में फिर आए और कहने लगे कि इतनी छोटी सी बात के लिए क्यों परेशान हैं? अगर शहजादी से पूछना है किस लिए हम आपसे दुआ करें तो ये इसलिए दुआ कीजिए कि मैशर को हमारी शफाअत करा दे। मोहम्मद देखिए, जरा सी शहजादी की खिदमत करने का सिला इतना मिला मिर्जा कुम्मी को, क्योंकि उन्होंने तहे दिल से माना, दिल की गहराइयों से शहजादी को माना। उलमा कहते हैं जिसने शहजादी हुक्म की ज़ियारत की है उसने जन्नत उस पे वाजिब है, उसकी शफाअत हो जाएगी। हुजूर वाला तो वो कहने लगे 3 दिन तक आपने पहले ही बात बता दी होती आके। तो मिर्जा कुम्मी कहते हैं कि 3 दिन का आपने टाइम ही क्यों लिया था? पहले ही दिन आप कह देते, हम आपको बता देते। सल्लल्लाहु भेजे मोहम्मद दिल से मानने की बात है हुजूर वाला। यहाँ पे हम सब जितने भी आए हैं ज़ायरीन हैं। आप सब जानते हैं जंगल बेआबान था, ये टीला था जिसे टेकरी कहते हैं। हुसैन टेकरी मतलब ये टीला, यहाँ पे पहले टीला था। मुअजिज़ा हुआ, इमाम के कदम आए, रोज़े बने, शिफा खाना हो गया। मैं 82 से यहाँ पे आ रहा हूँ, ऐसे ऐसे मरीज को ठीक होते हुए देखा है कि आप यकीन नहीं करेंगे। मेरे एक दोस्त थे नकी बनारसी, अभी उनका इंतकाल हो गया, उनको मुंह का कैंसर हो गया था। यहाँ पे आए, खाक लगाई, पानी पिया और शफा पा गए। 8-10 साल बिल्कुल फिट थे, शायर भी थे, अच्छी शायरी भी करते थे, दवाखान भी थे। लेकिन फिर उन्होंने, भाई आज जब बच्चों से मैं कहता हूँ, देखो बच्चों, ये गुटखा जो होता है बहुत खतरनाक है, कैंसर की बीमारी इससे होती है।
اور جب بیماری ہوتی ہے بہت اذیت کی موت ہوتی ہے اس میں. جو کھاتے ہیں اس سے باز آئیں تو خدا کا شکر ہے ان کی لائف زندگی اور لمبی ہوگی. خدا نہ کرے کسی کو یہ بیماری لگ جائے. وہ ان کو میں نے بہت سمجھایا نقی بھائی دیکھیے اب آپ گٹکا مت کھائیے, لیکن پھر کھانے لگے اسی تعداد سے. آخر پھر جو دوبارہ کینسر ہوا تو شفا نہیں پائے. تو حضور والا کہنے کا مطلب یہ ہے جب تک آپ کا عقیدہ پختہ ہوگا, دل سے مانیں گے, دین بھی بنے گا, آخرت بھی بنے گی. سلوات بھیجیے محمد اور ان کے نام پہ خرچ جو کرنا ہے. امام مولا کائنات فرماتے ہیں میرا شیعہ وہ ہے, میرا چاہنے والا وہ ہے جو اپنے اوقات سے زیادہ میرے نام پہ خرچ کرتا ہے. آپ جتنا بھی خرچ کرتے جائیں گے خدا آپ کو دیتا جائے گا, کمی ہونے والی نہیں ہے. آپ دیکھیں گے غریب آدمی سال بھر رکشہ چلاتا ہے, لکھنؤ میں میں نے دیکھا ہے, سال بھر رکشہ چلاتا ہے, ایک ایک پیسہ اکٹھا کرتا ہے, لیکن ایک مجلس محرم میں جو کرتا ہے تو جس میں بڑے بڑے لوگ اپنی گاڑیوں سے آتے ہیں اور ہاتھ جوڑ کہتا ہے اپنی آنے کی زحمت کو گوارا کیا ہے, مجھے معاف کیجیے گا. اس طریقے سے سب کو دعوت کرتا ہے وہ آدمی. حضور والا جناب موسیٰ کے واقعہ بات منزل پہ آ جاؤں. جناب موسیٰ علیہ السلام کو طور پہ جاتے تھے خدا سے بات کرنے کے لیے, خدا سے التجا باتیں ہوتی تھیں. ایک عابد تھے, میاں بیوی تھے, بہت پریشان حال تھے. ایک دن کھانا ملتا تھا دوسرے دن بھوکے رہ جاتے تھے. ایک دن جناب موسیٰ کے پاس آئے, یا نبی اللہ آپ کوہ طور پہ خدا سے گفتگو کرنے جاتے ہیں, آپ خدا سے پوچھئے کیا ہمارے نصیب میں رزق نہیں ہے. جناب موسیٰ گئے, خدا سے پوچھا, خدا نے کہا موسیٰ رزق اتنی کم ہے ہم انہیں اتنا دیتے ہیں جس سے ان کی زندگی چلتی رہے. جناب موسیٰ نے آگے پیغام پہنچایا. صلوات بھیجے محمد خدا کا پیغام پہنچا دیا. وہ عابد نے کہا یا نبی اللہ جا کے خدا سے التجا کر دیجئے ہماری طرف سے پوری زندگی کی رزق ایک ساتھ ہمیں دے دے. ہر انسان کی تمنا ہوتی ہے کہ ایمان کے نام پہ ہم خرچ کریں. کہیں کہ انسان مجبور ہوتا ہے, اس کے پاس ہوتا ہی نہیں ہے, کہاں سے خرچ کرے. جتنا خرچ کریں اس کا ڈبل تو ملتا ہی ہے. سوچتا ہر انسان ہے کہ زیادہ سے زیادہ ہم خرچ کریں ایمان کے نام پہ اپنے. اب وہ جناب موسیٰ کے پاس آ کے کہا, جناب موسیٰ نے کہا ٹھیک ہم خدا سے التجا کریں گے کہ پوری زندگی رزق آپ کو ایک ساتھ مل جائے. جناب موسیٰ گئے, خدا تک پیغام کیا, پروردگارا وہ عابد کہہ رہے ہیں کہ پوری زندگی رزق ایک ساتھ دے دیجئے. ندا یہ موسیٰ یہ انسان ہے, ایک بار دے دیں گے ختم ہو جائے گی پھر مانگیں گے. آ کے جناب موسیٰ نے پیغام دیا, عابد نے ہاتھ جوڑ کیا نبی اللہ آپ گواہ ہو جائیے ہماری طرف سے, جو کچھ مجھے ایک ساتھ دے دے اس کے بعد ہم کچھ بھی نہیں مانگیں گے ان سے خدا سے, اور اسی پہ قناعت کریں جو ہمیں ایک ساتھ مل جائے گی. جناب موسیٰ گئے, پروردگار میں گواہ بنتا ہوں وہ دوبارہ تجھ سے التجا نہیں کریں گے, آپ دے دے. خدا نے کہا اے موسیٰ جاؤ میرے بندے سے کہہ دو آج کی شب پوری زندگی کی رزق اس کے بعد پہنچ جائے گی. جب پیغام ملا اب کچھ دولت ملنے والی ہو تو بتائیے ہم آپ کتنا خوش ہوں گے. اب یہ معلوم ہے پوری زندگی کی رزق مل رہی ہے, دل کی جتنی تمنا ہے سب ہماری پوری ہونے والی ہے. بہت خوش ہوئے, گھر کو صاف کیا, پاک کیا, اس کے بعد سو گئے. صبح اٹھے, گھر جو تھا دولت سے بھرا ہوا تھا. اب ان بندوں نے کہا, میاں بیوی نے مشورہ کیا کہ دولت تو آ گئی ہے, خدا کے جتنے نیک بندے ہیں سب کی دعوت کر دیتے ہیں. یہاں تک کہ جناب موسیٰ کی بھی دعوت ہوئی. ساری رزق جتنی شام تک سب ختم کر دیا, کھانا پکا, سب نے کھایا. ابھی ہم لوگ بھی کھائیں گے. صلوات بھیجیے محمد صلوات بھیجیے محمد والے دیکھیے ہر مقام پہ, ہر پریشانی پہ, ہر خوشی پہ علی علی کیجیے, مولا کو بلائیے, لیکن خالی ایک ہاتھ نہ اٹھے.
آپ جانتے ہو پولیس رات سے گزرنا ہے، ایک ہاتھ میں پانی بھری بالٹی ہو تو آدمی کیا ہوتا ہے، جھک جاتا ہے۔ اگر وہاں بھی ہم ایک ہی ہاتھ میں سب لے کے جائیں گے تو جھوکیں گے اور گرنے کا ڈر رہے گا، تو دونوں ہاتھ اٹھائیں جس سے بیلنس بنا نعرے حیدری زندہ باد زندہ باد، مولا سلامت رکھے علی کہنے والوں کو۔ تو سب نے کھایا، جناب موسیٰ نے بھی دعوت کھائی، شام تک سب کچھ ختم، کچھ نہیں گھر میں۔ اب میاں بیوی سکون سے سوئے کہ اب تو نہ رزق آنے والی ہے نہ ہم خدا سے مانگنے والے ہیں۔ صبح ہوئی، آنکھ کھلی تو دیکھا پھر گھر بھرا ہوا ہے۔ تو آپ یہ نہیں شک کیا کہ گھر کیوں ایک ہی بار کا وعدہ تھا، دوبارہ رزق کیوں آ گئی؟ جناب موسیٰ کے پاس پوچھنے نہیں گئے، پھر دعوت کر دیا جناب موسیٰ کی، اور سب آئے، سب نے دعوت کھائی۔ اس کے بعد سب چلے گئے، شام تک ختم ہو گیا۔ تیسرا دن پھر ہوا، جب صبح اٹھے پھر دیکھا تو گھر بھرا ہوا ہے دولت سے۔ اب جناب موسیٰ علیہ السلام کی دعوت پہنچی تو دعوت کھانے نہیں آئے، سیدھے کوہ طور پہ گئے۔ پروردگار تو نے وعدہ کیا تھا تقدیر میں رزق تو بہت کم ہے، ایک ساتھ دے دیا، اس نے سب کو ایک بندوں کو لٹا دیا، کھلا دیا، میں نے خود 2 دن تک کھائی، تیسرے دن پھر دعوت آ گئی ہے۔ اس کا سبب سمجھ میں نہیں آیا کہ یہ کیا بات ہے، تم نے تو کہا تھا میں دوں گا نہیں دوبارہ۔ ندائی اے موسیٰ، اگر یہ میرا چاہنے والا پوری زندگی اب میرے چاہنے والوں پہ اپنا لٹاتا رہے گا تو اس کا دگنا میں اس کو دیتا رہوں گا۔ صلوات لگے تو یہ ہے حضور والا، اِنَّا هَدَيْنَاهُ السَّبِيلَ إِمَّا شَاكِرًا وَإِمَّا كَفُورًا۔ ہدایت کا نظام خدا کہتا میں نے دیا ہے، میں نے کیا ہے، تم چاہے شکر کرو یا کفر، تمہارا کام ہے۔ عقل سلیم دیا ہے، اب ہمیں شکر ادا کرنا ہے یا کفریت پہ جانا ہے، یہ فیصلہ ہمارا کام ہوتا ہے حضور والا۔ تو بس 28 رجب کو مدینہ ویران ہوا، یہاں تک کہ دوسری ماہ محرم کے قافلہ کربلا کی سرزمین پہ پہنچا، 7ویں محرم آئی، خیمے میں پانی بند، ختم ہو گیا۔ الاتش ہائے پیاس کی صدا بلند ہونے لگی۔ شب عاشور آئی، رات عبادت میں ختم ہوئی، صبح صادق نمودار ہوئی۔ امام نے بیٹے کبیر جوان علی اکبر کو آواز دی، بیٹا اذان دو۔ جناب علی اکبر نے کہا بابا میری ایک تمنا ہے، مدینے میں بیٹھے بیٹھے نانی اماں کو کربلا کی زمین کی زیارت کرا دی تھی، میرے بابا میں چاہتا ہوں میری اذان کی آواز میری بہن سغرا مدینے میں سنے۔ امام نے کہا بیٹا ایسا ہی ہوگا۔ علی اکبر نے اذان دی، اللہ اکبر۔ علی اکبر کی اذان کی آواز سغرا کے کانوں میں گئی، نانی اماں کے پاس بھاگتی ہوئی آئی، اے نانی اماں دیکھیں میرا بھیا آ گیا، میرا بھیا وعدہ کر کے گیا تھا سغرا میں تجھے لینے کو آؤں گا، دیکھیں میرا بھیا اذان دے رہا ہے۔ شہزادہ نے مظلوم کربلا، کیا سغرا کی تمنا پوری ہوئی؟ نہیں، یہاں تک کہ جنگ شروع ہو گئی، ایک چاہنے والا آتا ہے وہاں سے رخصت ہوتا، اپنی جان کو قربان کرتا ہے۔ یہاں تک کہ جب علی اکبر نے دیکھا بابا خدمت میں آئے، اے بابا مجھے بھی میدان میں جانے کی اجازت دے دیجئے۔ علی اکبر کو باپ کیا جواب دیتے؟ کہا بیٹا پھوپھی اماں کے پاس جا کے اجازت لے لو، اے بیٹا زینب نے تمہیں چکیا پیس کے بڑی محنتوں سے پالا ہے۔ علی اکبر خیمے میں آئے، جناب زینب نے آتا ہوا دیکھا، پاگاہ لائم ہاتھوں کو اٹھا دیا، پروردگار میرا بیٹا آ رہا ہے، میرے مالک علی اکبر نے سوال کر دیا تو میں اس مجبوری میں کیا جواب دوں گی، اس کا سوال کیسے پورا کروں گی؟ پوری زندگی جو بھی علی اکبر نے سوال کیا میں نے پورا کیا۔ علی اکبر آئے، پھوپھی اماں کے پیروں کے پاس بیٹھ گئے، بیٹا کیسے آتا ہوا؟ پھوپھی اماں مجھے بھی ماننے کی اجازت دے دیجئے، میدان میں جانے کی اجازت دے دیجئے۔ جناب زینب کہتی نہیں بیٹا علی اکبر تم میرے بھائی کی نشانی ہو، تم میرے نانا کی نشانی ہو، جب میرا بھائی ماں جایا تو اپنے نانا کی زیارت کرنا چاہتا، تمہارے چہرے کی زیارت کرتا ہے، علی اکبر میں تجھے اجازت نہیں دے سکتی۔ علی اکبر مایوس ہوئے، ایک بار آواز دی، اے پھوپھی اماں میں شرمدادی اماں پوچھے گی کیوں بیٹی زینب تمہیں میرا اکبر پیارا تھا یا میرا حسین، تو کیا جواب دے گی؟ یہ سننا تھا جناب زینب کا بیٹا خدا حافظ، اے علی اکبر تمہارے جیسے 50 علی اکبر خود میں اپنے بھائی پہ قربان کر دوں گی۔ علی اکبر رخصت ہوئے،
हमीद इब्ने मुस्लिम लिखता, मैं क्या देखा, खेमे का पर्दा उठता था, गिरता था। अली अकबर करना चाहते, कोई भी बीवी दामन को थाम लेती थी। एक बार खेमे का पर्दा ऐसे उठा जैसे भले घर से जनाजा निकल गया हो। अकबर बाबा के पास आए, ए बाबा, आपको भी अम्मा ने इजाजत दे दी, आप भी मुझे इजाजत दीजिए। इमाम ने कहा, बेटा जाओ, खुदा हाफिज। अकबर मकबर की तरफ चले। एक नामी पहलवान जो शेरों से था अकबर के मुकाबले में आया। इधर लैला ने कहा, फिजा जाओ, आका के चेहरे निगाह किए रहो, बाप का दिल है, मेरे बेटे कोई मुसीबत आएगी, चेहरे का रंग मुतगय्यर हो जाएगा। हाफिजा मेरे खेमे पे आई, आगे आवाज दी, एक बीबी गजब हो गया, आका के चेहरे का रंग बदल गया। लैला दिल को संभाले हुए तेरे खेमे पे आई, आवाज दी, मेरे वालियों वालिस, मेरे लाल की खैर तो है। इमाम ने कहा, ए बीबी, अरे मेरा बेटा 3 दिन का भूखा प्यासा है। एक नामी पहलवान जो शेरों से राम है, मेरे लाल के मुकाबले में आया है। मैंने नाना से सुना है, माँ की दुआ बेटे घर में मुतजाब होती है। खेमे में जाओ, मेरे लाल के लिए दुआ करो। लैला खेमे में आए, मुसल्ले को बिछाया, हाथों को बुलंद किया, यूसुफ को याकूब तक पलटाने वाले, मेरे लाल को वापस पलटा दे। अभी माँ का दिल ठहरने भी न पाया था, ने आया खबर दी, बीबी मुबारक को, तुम्हारा लाल मैदान से वापस आया। अली अकबर बाबा के पास आए, बाबा हो सके तो कपड़ा पानी पिला दीजिए, प्यार से कलेजा भुना जा रहा है। इमाम क्या जवाब देते, हम कुछ नहीं उतारा, कहा बेटा लो, मुंह में रख लो, शायद कुछ तस्वीर हो जाए। अली अकबर ने कहा, बाबा मुझे मैदान में जाने की इजाजत दीजिए। इमाम ने कहा, जाओ बेटा, तो है दादा साथ ये कौसर है, कौसर के जाम से सैराब करेंगे। अब मैदान में अली अकबर आए, शेराना जंग करते चले जा रहे थे। किसकी मकाम मजाहिर सामने से मुकाबला करता, एक मलून सामने से नहीं छिप के आया, ऐसा पक्षी का पल मारा, पक्षी का पल सीने में टूट गया। अली अकबर ने आवाज दी, बाबा मेरा आखिरी सलाम। हुसैन ठोकरे खाते चले, या अली, कभी नजफ के अली को बुलाया, बाबा अली मुर्तजा कहाँ, मेरी मदद कीजिए। कभी करबला के अली अकबर को आवाज दी, बेटा आवाज दो, जिसके सहारे सही बात तुम तक पहुंचे। इमाम अकबर के सहारे पहुंचे, सर उठा के साथ में रखा, पूछा बेटा क्या हाल है। कहा बाबा बहुत पहलू में बैठी है। ए बाबा मेरी एक तमन्ना है, मेरी बहन की मुझे ज़ियारत करा दीजिए। इमाम ने कहा बेटा जरा सब्र करो, हाथ को उठाया, कहा बेटा दो उंगलियों के बीच से देखो। अकबर ने बीच से देखा, मदीना नजर आ गया, सोहरा नजर न आई। कहा नानी अम्मा के पास देखो, नानी अम्मा नजर आए, सोहरा नजर न आए। कहा उस मुसल्ले देखो जहाँ बहन तुम्हारी इबादत करती है, मुसल्ला नजर आया खाली, बहन नजर न आई। अकबर ने अगर हिचकी ली, अजीब जुमला कहा, ए बाबा जब मदीने से चला था, मेरी बहन बहुत बीमार थी, कहीं सोहरा मर तो न गई। इमाम का बेटा ऐसा न कहो, अकबर दिल को संभालो, फिर आखिरी बार देखो। अब जो अकबर ने देखा, सोहरा नजर आ गई। कहा बाबा हाथ को हटा लीजिए। पूछा क्या बेटा, बहन दिखाई दी। कहा बाबा जहाँ से सोहरा ने मुझे रुखसत किया था, मेरे कदमों के निशान पे सरकार को रखे हुए आंसू बहा रही है, कह रही है भैया सोहरा मर जाएगी, मुझे ले लेना है। अगली अकबर ने हिचकी ली, राहिए जन्नत हुए, लाशे के मामले उठाना चाहा, लाशा न उठ सका। कि मैं बनी हाशिम का रुख करके आवाज दी, ए बनी हाशिम के बच्चों आओ, सही बाप को सहारा दो। बच्चे खेमे से चले, इमाम ने लाशे को उठाया, खेमे में ला के निकाला। फिजा लैला को बुलाओ। फिजा जो गई क्या देखा, लैला कभी खेमे की दीवार इधर टकराती है, कभी उधर। फिजा कहती है, ए बीबी क्या ढूंढ रही हो। लैला कहती है, फिजा अरे मेरी आंखों से दिखाई नहीं देता, मुझे सहारा दो। लैला ने सहारा दिया, फिजा ने सहारा दिया। माँ ने अकबर के लाशे में अपने को गिरा दिया। खेमे अली अकबर में तलाक हुआ, वालिया वाह मुर्तजा वाह अकबर अल्लाह अल्लाह।